إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرین جمعہ سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہما قسم کی نعمتیں رحمتیں فضل و کرم نازل فرمائے بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا مستحق بنا دیتا ہے جن پر درود و سلام اللہ کی مغفرت اللہ کے نبی کا جنت میں قرب اس کا بندے کو حقدار بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین انسانی زندگی کی حقیقت اس کی حلاوت اس کا فائدہ اسی وقت تک ہے جب تک وہ اپنے رب سے جڑا ہوا ہے اپنے رب سے تعلق میں ہے اپنے رب سے دعاؤں میں لگا ہے وہی اللہ ہے جو ہر قسم کی رحمتیں مغفرتیں اپنے بندوں پر نازل فرماتا ہے دنیا و آخرت کی کامیابیوں کے راستے اس کے لیے آسان کر دیتا ہے تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ اپنی صبح و شام اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنے رب کریم کا ذکر بار بار کرتا رہے جس کی زبان اس کے رب کے ذکر سے ہمیشہ تر رہے یہ اس لیے بھی کہ ہم اپنی زندگیوں کو بہتر جانتے ہیں کہ کتنے گناہوں سے بھری ہیں نافرمانیوں سے بھری ہیں اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والی حرکتوں سے بھری ہیں وہ نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جن کی اگلی پچھلی تمام خطائیں معاف ہیں وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر بکثرت کیا کرتے تھے صبح و شام اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کے ذکر سے آپ کی زبان ہمیشہ تر رہا کرتی تھی
اور ہمیشہ اپنے رب کے سامنے استغفار، گناہوں سے معافی، مغفرت کی طلب، یہ ہمیشہ نبی کریم علیہ السلام کا شیوا اور عادت رہی۔ دن میں 100 مرتبہ اللہ کے نبی استغفار کیا کرتے تھے۔ یہی حقیقی زندگی کی کامیابی کی نشانی ہے کہ بندہ اس میں مضبوط ہو، اپنے رب سے تعلق میں مضبوط ہو، اپنے رب کے ذکر میں مشغول ہو، تو اللہ تعالیٰ اس پر اپنی رحمتوں کا ایک مسلسل سایہ رکھتے ہیں۔ اسی تعلق سے ایک حدیث میں آپ کے سامنے آج پیش کرنا چاہتا ہوں، جس کو امام ابو داؤد، ابن ماجہ اور مختلف محدثین کرام نے اپنی حدیث کی کتابوں میں ذکر کیا ہے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما راوی ہیں، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو کبھی چھوڑا نہیں کرتے تھے۔ ہر صبح ہر شام، ہر صبح ہر شام آپ کی زبان پر یہ دعا ہوا کرتی تھی، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی ودنیای واہلی ومالی، اللہم استر عوراتی وآمن روعاتی واحفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي۔ ہر صبح نبی کریم علیہ السلام اس دعا کی پابندی کرتے، پابندی سے صبح میں دعا پڑھتے، شام میں دعا پڑھا کرتے تھے۔ اس لیے علماء کرام نے اس دعا کو ان دعاؤں میں شامل کیا ہے کہ جس کو ہر مسلمان صبح میں ایک مرتبہ ضرور پڑھ لے، شام میں ایک مرتبہ ضرور پڑھ لے، کبھی اس دعا کو ترک نہ کرے، چھوڑے نہیں۔ کیونکہ وہ جن کی غلطیاں سب معاف ہیں، اللہ کے سب سے چہیتے بندے ہیں، انہوں نے اپنی زندگی میں کبھی نہ صبح کو یہ دعا چھوڑی، نہ شام کو یہ دعا چھوڑی۔ بڑی بابرکت، بڑی جامع دعا ہے جو نبی کریم علیہ السلام کا معمول تھی، جو امت محمدیہ کا، ہمارا آپ کا معمول ہونا چاہیے۔ پہلے میں آپ کے سامنے اس دعا کا ترجمہ ذکر کرتا ہوں، پھر اس کی تھوڑی سی شرح آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اللہ کے نبی کے الفاظ تھے، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ، کہ اللہ میں تجھ سے تیری درگزر کا، تیری مغفرت کا سوال کرتا ہوں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور اے اللہ میں تجھ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں، سلامتی کا سوال کرتا ہوں، حفاظت کا سوال کرتا ہوں، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ، پھر کہتے اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی ودنیای واہلی ومالی، اے اللہ میں تجھ سے مغفرتیں چاہتا ہوں، عافیت اور سلامتی چاہتا ہوں، اپنے دینی مسائل میں، دنیاوی مسائل میں، گھریلو معاملات میں، مال و متاع میں، تجارتوں میں، ان تمام میں اے اللہ میں تجھ سے عافیت مانگتا ہوں، سلامتی مانگتا ہوں۔ پھر کہتے اللہم استر عوراتی، اے اللہ میرے عیوب کی ستر پوشی فرما، میری کمیوں کو ڈھک دے، میری کمیوں کو چھپا دے، میری شرمگاہ کو چھپا دے، قابل عیب، قابل شرم چیزوں سے میری حفاظت فرما، وآمن روعاتی، اور جہاں کہیں کسی بھی قسم سے کوئی بھی ڈر، ڈرا دینے والی چیز، خوف، دہشت جو میرے ذہن پر، میری زندگی پر،
جاری ہو سکتا ہو ان تمام سے، اے اللہ مجھے امن و سکون عطا فرما، واحفظنی من بین یدی ومن خلفی، اور اے اللہ تو میرے آگے سے میری حفاظت فرما، میرے پیچھے سے میری حفاظت فرما، میرے دائیں سے میری حفاظت فرما، میرے بائیں سے میری حفاظت فرما، میرے اوپر سے میری حفاظت فرما، وَأَعُوذُ بِعَظَمَتِكَ أَنْ أُغْتَالَ مِنْ تَحْتِ، اے اللہ اچانک میں نیچے سے کھینچ لیا جاؤں، نیچے سے مجھے ہلاک کر دیا جائے، میں تیری عظمت کی پناہ مانگتا ہوں، تیری بڑائی کی پناہ مانگ کے سوال کرتا ہوں کہ اے اللہ میرے نچلے حصے سے بھی، زمین سے بھی میری حفاظت فرما۔ یہ نبی کریم علیہ السلام کے بڑے پاکیزہ، بڑے بابرکت، بڑے ہی جامع اور بڑے ہی مبارک کلمات تھے، جو ہر صبح ہر شام نبی کریم علیہ السلام اپنی زبان مبارکہ سے اللہ سے یہ طلب کیا کرتے تھے، مانگا کرتے تھے۔ بڑی عظیم دعا ہے، بڑی عظیم دعا ہے، جس کے ذریعے اللہ نے بندے کی دنیا و آخرت کی حفاظت کے مانگنے کا طریقہ سکھایا، اس کی گھریلو زندگی، معاشرتی زندگی، انفرادی زندگی، اجتماعی زندگی، اکیلی زندگی، سب کے ساتھ مل کر کے ہونے والی زندگی، ان تمام زندگیوں میں اس کی حفاظت، مغفرت، عافیت، سلامت، نجات، اس کے مانگنے کا طریقہ نبی کریم علیہ السلام نے اس دعا میں ہمیں سکھلایا ہے۔ دعا کی ابتداء میں اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرة، اے اللہ میں تجھ سے مغفرتیں چاہتا ہوں، درگزر چاہتا ہوں دنیا میں بھی آخرت میں بھی، والعافیہ عافیت چاہتا ہوں، سلامتی چاہتا ہوں، نجات اور حفاظتیں چاہتا ہوں۔ یہ بندہ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہا ہے کہ دنیا میں بھی میری حفاظت فرما، آخرت میں بھی میری حفاظت فرما۔ معزز حاضرین، العفو والعافیہ، العفو کہتے ہیں درگزر کرنے کو، معاف کر دینے کو، اور عفو کا تعلق عام طور پر انسان کی پچھلی زندگی سے ہوتا ہے، جو اس کی زندگی میں ہو چکا، چاہے اب ہوا ہو، چاہے کئی سال پہلے ہوا ہو، چاہے عمر کی ابتدائی حصے میں ہوا ہو۔ غرض یہ کہ عفو کا تعلق انسان کی پچھلی زندگی سے ہے، والعافیہ اور عافیت کا تعلق انسان کی اگلی زندگی سے ہے۔ مختصر سے کلمات ہیں، مختصر سے کلمات ہیں، لیکن انسان کی پوری زندگی، اگلی زندگی، پچھلی زندگی، پوری زندگی کو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس میں سمو دیا ہے، گھیر دیا ہے۔ معزز حاضرین، اگر پچھلے گناہوں کی پکڑ ہو تب بھی انسان سکون میں نہیں رہتا، پچھلے گناہوں کی معافی ہو جائے، آگے کی حفاظت نہ ہو، تب بھی بندہ سکون میں نہیں رہتا۔ سکون کامل اسے اسی وقت ملتا ہے، امن تام اسے اسی وقت حاصل ہے، مکمل امن و سکون اسے اسی وقت ملے گا جب اس کے پچھلے گناہوں کے دھونے کا اللہ وعدہ کرے، پچھلے گناہوں کی مغفرت کا اللہ وعدہ کرے، پچھلے گناہوں کی مغفرت وہ مانگ لے، اور اگلی زندگی کی حفاظت بھی اللہ تعالیٰ سے طلب کر لے، مانگ لے، تب ہی جا کر امن کامل اسے نصیب ہو سکتا ہے، مکمل سکون اس کی زندگی میں آ سکتا ہے۔ یا تو اسے ماضی کا خوف کھاتا رہے گا، ماضی کا غم ستاتا رہے گا، یا مستقبل کا خوف اسے ختم کر دے گا۔ ان دونوں سے نکلنے کی بڑی اچھی ترکیب نبی کریم علیہ السلام نے اس دعا میں سکھائی، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ۔ اور یہ عفو عافیت اگر صرف دنیا میں ہو، آخرت کا پتہ نہ ہو، تو اس کو جس کو اللہ اور آخرت پر ایمان ہے سکون کی زندگی نہیں گزار سکتا، پتہ نہیں آخرت میں کیا ہوگا، جس کی آخرت کے تعلق سے کوئی بات کہہ دی جائے، دنیاوی زندگی میں عفو عافیت نہ ہو، وہ بھی سکون کی زندگی نہیں گزار سکتا۔ ایک مسلمان کو تو اس بات کا حکم ملا ہے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا، وہ اپنی دنیا کی بھلائیاں جیسے اللہ سے طلب کرے، ویسے آخرت کی بھلائیاں بھی اللہ سے طلب کرے، دونوں کے حسنات اللہ تعالیٰ سے مانگے۔ تو ویسے ہی یہاں پر عفو عافیت، مغفرت پچھلے گناہوں کی، اگلوں کی حفاظت دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ سے مانگی گئی، آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ سے طلب کی گئی۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ۔
اس کے بعد اللہ کے نبی اسی کو تھوڑا اور تفصیل سے کہتے، اللہم انی اسلک العفو والعافیت فی دینی، اے اللہ تعالیٰ میں اپنے دین کے مسئلے میں درگزر چاہتا ہوں، معافی چاہتا ہوں اور عافیت کا تجھ سے طلب کرتا ہوں. بعض روایات میں الفاظ اللہم انی اسألک العافیت فی دینی، عافیت کا طلب اس میں، عافیت کو اس میں طلب کیا گیا، اگلی زندگی میں اللہ کی حفاظت کو مانگا گیا. معزز حاضرین، جب انسان کا دین محفوظ ہے تو اس کی دنیا و آخرت محفوظ ہے. جس بندے کا دین محفوظ نہ ہو اس کی زندگی جانوروں کی زندگی بن جاتی ہے. جانوروں سے کھاتا ہے، جانوروں سے پیتا ہے، جانوروں سے زندگی گزار لیتا ہے، لیکن اللہ کے نیک مؤمن بندوں کی زندگی اسے نصیب نہیں ہوتی. اور دین کی عافیت یہ ہے کہ بڑے بڑے گناہ جو انسان کو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا، اس سے اللہ تعالیٰ کی بندہ عافیت طلب کر رہا ہے. اور وہ گناہ جو انسان کو اسلام سے نہ نکالے لیکن اس کی زندگی میں خلل پیدا کرتے ہیں، اللہ کی ناراضگی کا ذریعہ بن سکتے ہیں، چاہے وہ بدعتیں ہوں، چاہے وہ اللہ تعالیٰ کی مختلف نافرمانیاں ہوں، ان تمام سے اللہ تعالیٰ کی عافیت چاہتا ہے، سلامتی اور حفاظت اللہ سے مانگتا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ میرے دین کی تو حفاظت فرما، میرے دین میں تو مجھے عافیت نصیب فرما. اللہم انی اسلک العافیت فی دینی. مسجد حاضرین، ہم میں سے کتنے ایسے ہیں، ہم نے کتنوں کو ایسے دیکھا جو اپنے دین میں محفوظ نہیں ہیں، شرک میں مبتلا ہے، بدعتوں میں مبتلا ہے، نافرمانیوں میں مبتلا ہے، اللہ کو ناراض اور غصہ دلانے والے کاموں میں مبتلا ہے. کیوں؟ کیونکہ ان لوگوں نے اللہ سے کبھی اپنے دین کی عافیت طلب نہیں کی، اللہ سے اپنے دین کی حفاظت نہیں مانگی، اللہ سے اس بات کا سوال نہیں کیا کہ اے اللہ میرے دین کی حفاظت فرما. دین میں آزما لیے گئے. اور کتنے ایسے ہیں جو اپنے فرائض میں، اپنی اطاعتوں میں، نیکیوں کے کاموں میں بڑے ہی سست ہیں، یا تو کرتے نہیں ہیں، یا کرتے ہیں تو بالکل سستی کے ساتھ، کاہلی کے ساتھ، اچاٹ دل کے ساتھ کرتے ہیں، تو دل کہیں اور ہوتا ہے، بدن کہیں اور ہوتا ہے، کام کچھ اور ہوتا ہے، ذہن کہیں اور ہوتا ہے. یہ تمام دین کی حفاظت کے خلاف ہے، یہ تمام چیزیں دین کی حفاظت کے خلاف ہے. اور بندہ اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگتا ہے اپنے دین کی کہ اے اللہ مجھے اپنے دین میں محفوظ فرما. وہ دنیا آیا، پھر اس کے بعد کہتے ہیں اللہم انی اسلک العافیت فی دینی و دنیای، اے اللہ میرے دین میں اور ساتھ میں میری دنیا میں میری حفاظت فرما، عافیت فرما، ہر طرح کی مصیبتوں سے، تکلیفوں سے، ہر طرح کی آفتوں سے، ہر طرح کی آزمائشوں سے، ہر طرح کے نقصانات سے اللہ میری حفاظت فرما. ہر وہ چیز جو انسان کو نقصان پہنچائے، چاہے کسی جنات کے ذریعے پہنچے، چاہے انسانوں کے ذریعے پہنچے، چاہے مخلوقات کے ذریعے، کیڑے مکوڑوں کے ذریعے، زہریلے جانوروں کے ذریعے، زہریلے کیڑے مکوڑوں کے ذریعے، جس سے بھی جو بھی تکلیف پہنچ سکتی ہو، اے اللہ تو ان تمام سے میری دنیا کی حفاظت فرما. یا اللہ تعالیٰ سے بندے کو مانگنا چاہیے، یا اللہ تعالیٰ سے بندے کو مانگنا چاہیے، طلب کرنا چاہیے. کتنے ایسے ہیں جو بڑے دیندار تھے لیکن دنیا میں آزما لیے گئے، دنیا کی مصیبتوں کا شکار ہو گئے، تو ان لوگوں نے دین کو چھوڑ دیا. مسئلہ صرف دین کا نہیں ہے، آزمائشیں صرف دین میں آئیں تو دین سے روک دیتی ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ دنیاوی آزمائشیں بھی انسان کی دین کی پابندی میں رکاوٹ بن جاتی ہیں. کسی کی تجارت بڑی اچھی چل رہی تھی، تجارتیں کم ہونے لگی، کم ہونے لگی، تجارتوں کا نقصان ہونے لگا، ہونے لگا، یہاں تک کہ وہ اللہ تعالیٰ سے بالکل بد دل ہو گیا، اللہ کی تقدیر سے ناراض ہو گیا. عبادتیں کرنے والا عبادتیں چھوڑ دیا، حلال کھانے والا حرام میں پڑ گیا، سچ کہنے والا جھوٹ کا سہارا لینے لگا. کتنے ایسے مثالیں ہمیں اپنی زندگیوں میں، ہمیں اپنے آس پاس ملیں گی کہ دنیا کی حفاظت نہ ہونے کی وجہ سے کسی کا دین بھی محفوظ نہ رہ سکا. کتنی تجارتیں ہیں کہ جن تجارتوں کے فروغ کے لیے، جن تجارتوں کے بڑھانے کے لیے ہم نے اپنے دین کو برباد کر دیا،
اپنی زندگی برباد کر لی. یہاں پر عافیت اللہ سے مانگی جاتی ہے، اللہم انی اسألک العافیۃ فی دینی و دنیایا، اے اللہ جیسے دین میں تو عافیت عطا کرتا ہے ویسے دنیا میں بھی عافیت عطا فرما، دنیاوی مسائل میں اللہ تعالی ہر قسم کی میری حفاظت فرما. یہ اللہ تعالی سے مانگنا چاہیے. پھر کہتے اللہ کے نبی، وَأَهْلِ وَمَالِ وَأَهْلِ وَمَالِ. عافیت جو اللہ تعالیٰ سے مانگی جاتی ہے معزز حاضرین، یہ عافیت انسان کے اپنے بدن میں بھی بڑی ضروری ہے. انسان کے اپنے بدن کی عافیت، کہ اس کی آنکھیں صحیح کام کریں، اس کے پیر مضبوط رہیں، اس کے ہاتھوں میں حرکت باقی رہے، اس کا بدن صحیح سالم رہے. اور جیسے جیسے سائنس نے ترقی کی ہے، جیسے جیسے میڈیکل سائنس آگے بڑھتی جا رہی ہے، پتا چل رہا ہے کہ اس انسان کی اپنے بدن میں اللہ تعالیٰ نے ایسے ایسے معجزات رکھے ہیں، اس انسان کے بدن میں اللہ نے ایسی ایسی چیزیں رکھی ہیں کہ اگر اس میں تھوڑی سی بھی اونچ نیچ ہو جائے تو انسان کا زندہ رہنا دوبھر ہو جاتا ہے، اس کو صحت و تندرستی نہیں مل پاتی. یہ اپنا خون جو بدن میں سر سے پیر تک دوڑتا ہے، اس کے اندر ہزاروں جراثیم اللہ نے رکھے، اگر کوئی بھی ایک جرثوم، کوئی بھی ایک جراثیم اگر زیادہ ہو جائیں تو ایک قسم کی آفت ہے، کم ہو جائیں تو ایک قسم کی آفت ہے. یہ ان لوگوں کو پوچھیں جو اس قسم کی بیماریوں سے دوچار ہیں. معزز حاضرین، بدن کی عافیت بہت بڑی عافیت ہے. جب بدن صحیح سالم ہے، بدن محفوظ ہے، انسان اطاعت کرے گا، شکر گزاری کرے گا، اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرے گا، عبادتیں کرے گا، اللہ کی دین کی پابندی کرے گا. اور اگر انسان کا بدن محفوظ نہ ہو، بیماریوں کا شکار ہو، دردوں کا شکار ہو، آفتوں کا شکار ہو، اور اسے صبر نہ حاصل ہو، تقدیر سے اسے رضامندی نہ ہو، تو وہ اپنی زندگی کو آفت بنا لیتا ہے، مصیبت بنا لیتا ہے. بدن کی عافیت اللہ سے مانگنی چاہیے. دنیا کی عافیت جو اللہ سے طلب کی جاتی ہے، اس میں اس کی بدن کی عافیت بھی داخل ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو دعائیں سکھائیں، اگر بندہ اللہ کے نبی کی دعاؤں کو غور سے پڑھے، سمجھنے کی کوشش کرے، نبی کریم علیہ السلام نے بدن کی حفاظت کی بہت سی دعائیں سکھائیں. اللہ نے کہا کہ اللہ میرے خون میں، میرے گوشت میں، میری ہڈیوں میں، میرے دل میں، میری آنکھوں میں، میرے بدن کے ہر حصے میں نور بھر دے. نور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک توفیق ہے، صحت مندی ہے، تندرستی ہے، خیر ہے، بھلائی ہے، سب کچھ اللہ نے نور کے ذریعے بندے کو عطا کر رکھا ہے. بدن کی حفاظت اللہ کے نبی علیہ السلام نے اللہ سے مانگنی چاہیے، عافیت طلب کرنی چاہیے. کوئی بہت زیادہ موٹا ہو جائے تو وہ ایک قسم کی آفت ہے، کوئی بہت زیادہ دبلا ہو جائے وہ ایک قسم کی آفت ہے. معزز حاضرین، کبھی کسی ہاسپٹل کو چلے جائیں، خاص طور پر ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹلز جو ہوتے ہیں، جہاں پر مختلف قسم کی بیماریوں کے علاج ہوتے ہیں، جہاں پہ بیمار رہتے ہوں، جا کر کے مختلف بیماریوں کا ایک مرتبہ جائزہ کر کے آئیں کہ اللہ نے آپ کو کیا کیا دے رکھا ہے، اللہ نے آپ کی کس کس طریقے سے حفاظت کی ہے. یہ پتا کرنے کے لیے آپ کو ایک مرتبہ ہاسپٹلز کی زیارت کرنی چاہیے، اسی غرض سے، اسی نیت سے کہ جا کر کے دیکھ کر کے آئیں کہ اللہ نے ہمیں کیا کیا نعمتیں عطا کی ہیں جس سے دوسرے محروم ہیں. اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے دنیا کی مصیبتوں میں سے ایک مصیبت یہ بھی ہے کہ آپ کو کوئی برا پڑوسی مل جائے، اللہ محفوظ رکھے، برا پڑوسی مل جائے، زندگی دوبھر ہو جاتی ہے، جینا حرام ہو جاتا ہے، نہ صبح چین کی گزرتی ہے، نہ شام سکون کی گزرتی ہے. یا اسی طریقے سے اگر کسی کے دشمن آس پاس رہنے لگیں، ان کا آمنا سامنا ہونے لگے، تو ہر تکلیف پہ وہ مسکرائیں تو اسے تکلیف ہو، دشمن کا مکر ہو، دشمن کی سازشیں ہوں، یہ تمام چیزیں اس میں داخل ہو جاتی ہیں کہ بندے کو اللہ تعالیٰ دنیا میں عافیت سے رکھے. یہ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے. وَأَهْلِ وَمَالِ، اللہ کے نبی نے اس کے بعد کہا کہ اے اللہ میرے اہل و عیال میں میرے حفاظت فرما، میری عافیت فرما. کتنے ایسے ہیں کہ جن کی بیویاں ان کی نافرمان ہیں، ان سے خیانت کرتی ہیں،
उनसे खयानत करती हैं, अमानतदार नहीं है, इज्जतदार नहीं है। जबान दराजी करना, शौहर की गैर मौजूदगी में उसके नापसंदीदा काम करना, शरीयतों की नाफरमानियां करना, घरों में बिदात करना, अल्लाह की नाफरमानियां करना, घरों में म्यूजिकें चलाना, कितनी ऐसे औरतें हैं जिससे लोग परेशान हैं। इसे अल्लाह ताला की पनाह तलब करनी चाहिए, आफियत मांगनी चाहिए। आफियत मांगने का अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया है। और कितने ऐसे हैं कि जिनके घरों में बीमारियां ऐसे घेर लेती हैं कि सुबह से शाम तक बंदा परेशान नजर आता है, सुबह से शाम तक बंदा परेशान नजर आए, उसकी बीवी बीमार हो, उसके बच्चे बीमार हो, बीमारी पर बीमारी हो, तकलीफ पर तकलीफ हो, इससे आफियत तलब करनी चाहिए। या फिर किसी के घर वाले कुछ ऐसे मिल जाए कि मर्द की ताकत से बढ़कर के उससे मुतालबे करने लगे, मर्द की ताकत से बढ़कर उससे मांगने लगे, उससे खर्च करवाने लगे कि जिसकी वजह से या तो बंदा परेशान हो जाए, लड़ाई झगड़े शुरू हो जाए, या फिर ऐसे हो कि बंदा हलाल से हराम में हाथ डालने लगे अपनी बीवियों की वजह से, उनके खामखा की ख्वाहिशात की वजह से, या फिर औलाद नाफरमान निकल जाए, औलाद खून के आंसू अपने मां बाप को रुलाने लगे, नाफरमानियां करने लगे, गलत किस्म की सोहबत में पड़ जाए, गलत किस्म के काम करने लगे। इन तमाम से अल्लाह ताला की जब तक बंदा आफियत तलब न करे, इसकी कोई जमानत और गारंटी नहीं है कि अल्लाह ताला किसी को महफूज रखे। अल्लाहुम्मा इन्नी असलुकल आफियत फी दीनी व दुनियाया व अहली व माली। और अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी के जरिए जो दुआ हमें सिखाई, उसमें यह बात भी है कि अपने माल के मसले में भी अल्लाह की आफियत तलब करो, क्योंकि माल एक ऐसी चीज है कि माल की वजह से इंसान अपने मामलात में, अपनी जबान में, अपने अखलाक में, अपने सुलूक में बिगड़ जाता है, बदल जाता है। माल बहुत ज्यादा हो जाए तो इंसान के अंदर सरकशी पैदा हो जाती है। जैसे अल्लाह ने कहा खल्ला इन्ना इंसान अलायत का अर्राह उस्तखना, जब इंसान को महसूस हो कि सब कुछ मेरे पास है, सरकश हो जाता है, सरकशी उसके अंदर आ जाती है, नरमी उसके अंदर नहीं रह जाती, इताअत और फरमा बरदारी उसके दिल में नहीं रह जाती, नाफरमान हो जाता है, शरीयत की पाबंदियां छोड़ देता है, दूसरों पर जुल्म करने लगता है, दूसरों का माल छीनने लगता है, दूसरों के हुकूक गसब करने लगता है। क्यों? क्योंकि सब कुछ मेरे पास है। और वहीं पर माल में कमी हो जाए, माल में कमी हो जाए, अल्लाह के नबी फक्र से पनाह मांगा करते थे, फक्र से पनाह मांगा करते थे, क्योंकि फक्र फकीरी एक ऐसी बला है कि अगर इंसान फकीर हो जाए तो चोरी पे आ जाए, झूठ पे आ जाए, धोखे पे आ जाए, हर गुनाह वो करने लगे, डकैती पे आ जाए। मौसा हाजरीन, माल में आफियत भी बहुत बड़ी नेमत है। माल की आफियत, इतना माल आपके पास हो कि ना आपकी जरूरतों से वो कम पड़े, न वो आपकी जरूरतों से इतना ज्यादा हो कि आपको गुमराह बर्बाद कर दे। ये माल खैर का माल है, निअमल माल सालेह लिर्रजुल सालेह, नेक आदमी के लिए हलाल माल बड़ी अच्छी चीज है। तो अपने माल के मसले में भी अल्लाह से आफियत तलब करनी चाहिए। मौसा हाजरीन, इसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी दुआ को आगे बढ़ाते हुए कहते वस्तुर औराती, वस्तुर औराती। देखिए, इंसान की अपनी जिंदगी में चूंकि वो इंसान है, गलतियां बहुत सी होती हैं, नाफरमानियां बहुत सी होती हैं। और औरात का जो लफ्ज है अरबी जबान में, औरतुन कहते हैं शर्मगाह को। इंसान की अपनी शर्मगाह की हिफाजत भी एक बहुत बड़ी चीज है। अल्लाह से मांगना चाहिए, तलब करना चाहिए कि अल्लाह ताला उसकी इज्जत व आबरू की हिफाजत कर ले, चाहे वो हिस्सी तौर पर शर्मगाह हो, मानवी तौर पर शर्मगाह हो। उसे ऐसे कपड़े मुयसर हों कि वो अपने बदन को सही तौर पे ढांक सके, अल्लाह की नेमत है। अल्लाह ताला कहते हैं कुल्लुकुम उरातुन इल्ला मन कसौतु, तुम सब के सब नंगे हो सिवाय उसके जिसको मैंने पहनाया, मुझसे लिबास तलब करो, मैं तुम्हें लिबास दूंगा। ये अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने हमें कपड़े नसीब किए कि हम अपनी शर्मगाहों को छुपा सकें। और कितने ऐसे हैं कि जिनकी
سہولتیں رہتے ہوئے جن کے پاس اللہ نے مال دیا ہے لیکن شرمگاہوں کی حفاظت نہیں کرتے، کپڑے پہننے کے طریقے نہیں ہیں۔ خاص طور پر اپنے نوجوانوں سے کہوں گا کہ لو ویسٹ پینٹ جو آج کل آ گئی ہیں کہ بندہ تھوڑا سا جھکے تو اس کی پچھلی شرمگاہ دکھائی دینے لگے، بڑے افسوس اور شرم کی بات ہے۔ اور اگر عورتوں کے لباس کے، لڑکیوں کے لباس کے تعلق سے بات کریں تو مجھ سے زیادہ آپ لوگوں کو اس کا پتہ ہوگا کہ مسلمان عورتوں کے لباس کس حد تک اتر چکے ہیں، مسلمان عورتوں کے لباس میں کس حد تک بگاڑ پیدا ہو گیا ہے۔ وستر عوراتی، اے اللہ میری شرمگاہ کی حفاظت فرما۔ یہ انہوں نے حفاظت طلب نہیں کی، حفاظت کے انتظام نہیں کیے۔ اور شرم کی بات، شرم کے معنی میں یہ بھی داخل ہے، اس دعا میں یہ بات بھی آ جاتی ہے کہ وہ باتیں جس سے آپ شرماتے ہوں، جن کو یاد کر کے آپ کو شرم آتی ہو، آپ اللہ سے مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس پر پردہ ڈال دے، کسی کو پتہ نہ چلے۔ ہماری زندگی میں بہت سے ایسے کام ہوں گے جو ہم نے غلطی میں، نادانی میں کیے ہیں، ہو سکتا ہم نے اس سے توبہ کر لی ہو، توبہ نہ کی ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں توبہ کی توفیق نصیب فرمائے۔ معزز حاضرین، بہت سے ایسے کام ہیں کہ جن کے ذکر پر اگر ہمارے دلوں میں ایمان اور اللہ کا ڈر ہے تو شرم محسوس ہوتی ہے، شرم محسوس ہوتی ہے کہ اس کا تذکرہ کیا جائے، اس کا ذکر کیا جائے۔ تو اس کے چھپانے، اس کے ڈھکنے کا اللہ سے مطالبہ کرنا چاہیے۔ اور یہ فضیلت یاد رکھیں، بہت سے لوگ ایسے ہوں گے قیامت کے دن کہ جن کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن قریب بلائے گا، اپنا پہلو رکھے گا، ان سے کہے گا کہ اے میرے بندے، تو نے فلاں دن فلاں گناہ کیا تھا، تو نے فلاں نافرمانی کی تھی، فلاں گناہ کیا تھا۔ بندہ مان لے گا، قبول کر لے گا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہیں گے اے بندے، میں نے ان گناہوں کو دنیا میں چھپا دیا اور جا آج میں نے اسے معاف بھی کر دیا۔ کتنی خوش نصیبی کی بات ہے کہ دنیا میں بھی عزت باقی رہ جائے، آخرت میں اللہ کی مغفرت مل جائے۔ وہ بات یہاں پہ سکھائی گئی، استر عوراتی، استر عوراتی، اے اللہ میرے عیبوں کو چھپا، میری کمیوں کو چھپا، شرم والے کاموں کو چھپا، نافرمانیوں کو چھپا۔ اسی وجہ سے وہ گناہ جن کو اللہ تعالی معاف نہیں کرتا، وہ گناہ ہے کہ بندہ گناہ کرے اور آ کر کے لوگوں کے سامنے بولتے پھرے کہ میں نے یہ کام کیا ہے، پہلے تو اکیلے میں کیا، نافرمانی کیا، کسی نے دیکھا نہیں، آ کر کے لوگوں کو بتائے، ویڈیو بنا کر کے لوگوں میں عام کرے۔ المجاہرۃ بالمعاصی، اللہ کے نبی کہتے ہیں میری امت کے تمام لوگوں کی معافی ہو جائے گی سوائے مجاہرین بالمعاصی کے، جو جہرن کھل کر کے گناہ کرتے ہیں یا گناہ اکیلے میں کر کے لا کے لوگوں کے سامنے ڈال دیتے ہیں، لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں۔ جبکہ اللہ تعالیٰ کیا چاہتے ہیں کہ ان گناہوں کی، ان عیوب کی صدر پوشی کی جائے، ان کو چھپایا جائے، ڈھکایا جائے اور لوگوں کے سامنے ان کو عام نہ کیا جائے۔ تو یہ دعا اللہ کے نبی مانگا کرتے، استر عوراتی، کہ اے اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کی، میرے عیب کی، میرے قابل شرم چیزوں کی حفاظت فرما۔ تو معزز حاضرین، بڑی عظیم دعا اللہ کے نبی نے سکھائی ہے، اس دعا کی پابندی کریں، اس دعا کی حفاظت کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ مختلف جو دعائیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت سے ثابت ہیں، اس کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، مزید دعا کے الفاظ ہیں، وآمن روعاتی، اے اللہ مجھے خوف سے محفوظ رکھ۔ ایک مرتبہ انسان کی زندگی میں خوف آ جائے تو سکون کی زندگی کے لیے تڑپ کے رہ جاتا ہے، اور خوف مختلف قسم کا، کبھی خوف اتنا شدید ہوتا ہے کہ انسان کو اپنے سائے سے خوف محسوس ہونے لگتا ہے، انسان کو تھوڑی سی حرکت سے خوف محسوس ہونے لگتا ہے۔ ایسے خوف سے اللہ کی پناہ طلب کرنی چاہیے۔ ہر وہ چیز جو آپ کو ڈرائے، دھمکائے، دہشت میں ڈال دے، خوف میں ڈال دے، جس سے آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، ان تمام سے اللہ کی پناہ طلب کریں۔ عافیت مانگیں،
आफियत मांगे अल्लाह ताला से, सुकून मांगे अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला ऐसे तमाम किस्म के डरों से हमारी हिफाजत फरमाए। बासौकात इंसान बुरे किस्म के ख्वाब देखने लगता है तो ख्वाबों का असर उस जिंदगी पड़ता है, परेशान, घबराया हुआ, डरा हुआ, और कभी किसी को अकेलेपन से डर, कभी किसी और चीज से डर, मुख्तलिफ किस्म के डर उसके दिल में बैठ जाते हैं। और वहीं पर कुछ ऐसे डर जो किसी दुश्मन का डर हो, किसी जालिम का डर हो, या खामखा कीड़े मकोड़ों का बेजा डर हो, ये वो चीजें हैं जिन तमाम से अल्लाह ताला की हिफाजत तलब करनी चाहिए। आमिन रवायती के हर एतबार से। और इसमें यह बात भी आ सकती है कि मालो मता का डर लोगों को लगा रहता है, कहीं चोरी ना हो जाए, तिजारतों में कहीं नुकसान ना हो जाए, यह भी एक किस्म का डर है। इन तमाम से अल्लाह की पनाह तलब करनी चाहिए। और कभी इसका भी डर, बेजा डर, कि बीवी की तरफ से डर हो, बच्चों की तरफ से डर हो, रिश्तेदारों की तरफ से डर हो, हर किस्म के खौफ से बंदे को अल्लाह की पनाह तलब करनी चाहिए। अल्लाह के नबी के जो दुआएं हैं उसमें एक दुआ यह भी है कि गलबतुर रिजाल, किसी आदमी पर लोग ऐसे गालिब हो जाए कि वो अपनी कोई ताकत ना रख सके, कोई हैसियत उसकी बाकी ना रह पाए, इससे अल्लाह की पनाह तलब करनी चाहिए। फिर अखीर में नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हिफाजत का जो जिक्र किया वो बड़ा ही अहम जिक्र है। इंसान को कहीं भी कोई भी तकलीफ पहुंच सकती है तो पहुंचने की छह शक्लें हैं, पहुंचने की छह मुख्तलिफ तरीके हैं। या तो उसके सामने से नुकसान होगा, या उसके पीछे से नुकसान होगा, या उसके दाएं से नुकसान होगा, या उसके बाएं से नुकसान होगा, या उसके ऊपर से तकलीफ होगी, या उसके नीचे से तकलीफ पहुंचेगी। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जो यहां दुआ यहां पर सिखाई, इन छह जिहतों को, इन छह नौ जिहतों को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इसमें जमा कर दिया। कहा वहफ़ज़नी मिन बैनी यदैया من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي واعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتي, कि सामने से कोई तकलीफ ना पहुंचाए। देख रहे हैं सामने से आकर के फलाने अल्लाह महफूज रखे मार दिया, चाहे एक्सीडेंट हो, चाहे जो हो, सामने से आके तकलीफ पहुंचाई। अच्छा भला दोस्त जिस पर एतमाद था उसने धोखा दे दिया, उसी ने मार दिया। पीछे से कोई छुरा घोंप दे, पीछे से कोई मार दे, चाहे वो अपनी बीवी बच्चे भी क्यों ना हो, अपने भाई भी क्यों ना हो, अपने पड़ोसी भी क्यों ना हो, अपने दाएं से, अपने बाएं से, कहीं से भी कोई भी नुकसान पहुंचा दे, इन तमाम से अल्लाह की पनाह बंदे को मांगनी चाहिए। वह मिन फौकी, आसमान से कोई चीज गिर जाए, छत गिर जाए, कोई बला आ जाए, कोई मुसीबत आ जाए, इससे अल्लाह ताला की पनाह तलब की जाए। वाऊदु बियाज़मती का नुक्ताला मिन तहती, जमीन से कोई चीज निकल के उसे अंदर से खींच ले, जमीन धंसा दी जाए, उसे अंदर कर दिया जाए, इन तमाम से अल्लाह की पनाह नबी करीम अलैहिस्सलाम ने की। कहा ऐ अल्लाह मेरे ऊपर से, मेरे सामने से, मेरे पीछे से, मेरे दाएं से, मेरे बाएं से, हर एतबार से मेरी हिफाजत फरमा। वाऊदु बिअज़मतिका नुग़ताल मिन तहती, कि अचानक अचानक नीचे से मुझे खींच लिया जाए। ऐ अल्लाह तेरी अजमत का मैं सवाल करता हूं, तेरी अजमत का मैं सवाल करता हूं कि अल्लाह मेरी वहां से भी हिफाजत फरमा। मौसस हाजरीन, इस दुआ की पाबंदी करें खास तौर पर हमारे अपने दौर में, कि जिस दौर में आफतें बड़ी हैं, मुसीबतें बड़ी हैं, आजमाइशें बड़ी हैं, दुश्मनों का बकर है, मकर है, मुख्तलिफ बीमारियां हैं, मुख्तलिफ किस्म की आफतें आ चुकी हैं, मुख्तलिफ किस्म से लोग ना अपने घर में महफूज अपने आप को महसूस करते हैं, ना बाजारों में महफूज करते हैं, ऐसे हालात में यह दुआ इंसान के लिए एक किले का काम करती है, हिफाजत का एक बेहतरीन जरिया है। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अल-अफ्वा वल-आफियता फिद दुनिया वल آخرة. اللهم إني أسألك العافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. یہ دعا کثرت سے پڑھے، یہ دعا ہر صبح پڑھے، یہ دعا ہر شام پڑھے، اللہ تعالی حفاظت کرے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس دعا کی بڑی پابندی کیا کرتے تھے، جن کی حفاظت اللہ کی ذمہ داری تھی، جن کو اللہ نے معصوم رکھا۔
रखा था, उनका यह तरीका है। तो हम मुसलमानों को इस बात का सेवा बनाना चाहिए, यह अपनी आदत बनानी चाहिए कि हर सुबह इस दुआ को जरूर पढ़े, हर शाम इस दुआ को जरूर पढ़े, सूरज के तुलू होने से पहले दुआ पढ़ ले, सूरज के गुरूब होने से पहले असर के बाद दुआ पढ़ ले। तो याद रखिए, दुआ बड़ी बाबरकत दुआ है, बड़ी जामे दुआ है जो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हमें सिखाई है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नबी करीम अलैहिस्सलाम की सुन्नतों की पाबंदी की तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह ताला अपनी खास अपनी हिफाजत में हमें रखे, अल्लाह ताला हर किस्म के फितनों से महफूज रखे, जो पिछले गुनाह हैं नाफरमानियां हैं अल्लाह ताला उनसे दरगुजर फरमाए, अल्लाह ताला हमारी हर तरीके से अपनी अगली जिंदगी में दुनिया व आखिरत में हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला हर किस्म के फितने और शर से हमारी हिफाजत फरमाए, और जब तक जिंदा रखे इस्लाम का पाबंद बना करके जिंदा रखे, और जब मौत दे तो अल्लाह ताला खातिमा बिल खैर फरमाए, सुए खातिमा से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين